वेलकम बैक। आगाज में खबर यह है कि बानी PTI ने 190 मिलियन पाउंड केस में रियायत मांग ली। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नैब तरामीम से मुताल्लिक केस के फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड केस में बरीयत की दरख्वास्त दे दी। सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट आई है खान साहब के खिलाफ तोशाखाना 2 वाला केस मुकम्मल तौर पर खत्म हो गया। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट की रोशनी में अलकादर का केस डिसमिस होना चाहिए। एंटी PTI लॉ है, PTI के लिए बनाया गया है, कोर्ट में इस लॉ को चैलेंज करेगा। इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत अदियाला जेल में हुई। बानी PTI और बुशरा बीबी पेश हुए। बानी PTI ने नैब तरमीम फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बरियत की दरखास्त दायर कर दी। वकील बानी PTI ने कहा, नैब तरमीम फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड का केस बनता ही नहीं। नैब तरमीम में काबीना के तमाम फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अदालत का इस केस में दायरा इख्तियार है तो फिर बरियत की दरखास्त सुनी जा सकती है। वकील बानी PTI का कहना था, हमने अदालत का दायरा इख्तियार चैलेंज ही नहीं किया। दायरा इख्तियार का फैसला करना अदालत की सवाबदीद है। एहतसाब अदालत ने बानी PTI की दरखास्त बरियत पर समाअत 10 सितम्बर तक मुलतवी कर। रिश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम कलअदम करार देने से मुताल्लिक इमरान खान की दरखास्त मुस्तरद कर दी थी। अदालत ने वफाकी और सूबाई हुकूमतों की इंट्रा कोर्ट अपीलें मंजूर करते हुए नैब तरमीम बहाल कर दी थी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली का कहना है, नैब तरमीम में अदालती फैसले के बानी PTI को 2 फायदे हुए। उनके खिलाफ दूसरा तोशाखाना केस नहीं चल सकता। 190 मिलियन पाउंड केस एहतसाब अदालत के दायरा इख्तियार से बाहर चला गया। बानी PTI नैब कवानीन में तरामीम बहाली के बाद रिलीफ मांग रहे हैं। जून 2019 में नैब ऑफिसर सदर आसिफ जरदारी को गिरफ्तार करने आए थे। सदर जरदारी ने नैब ऑफिसर से चाय का पूछा और हंसते हंसते जेल चले गए। PP रहनुमा शहरी रहमान कहती हैं, रिपोर्ट्स के मुताबिक बानी PTI ने अडियाला में नैब तफ्तीशी ऑफिसर को धमकियां दी। नैब ऑफिसर को कहा कि तुम्हारी वजह से बुशरा बीबी जेल में है, बाहर आकर नहीं छोड़ूंगा। तफ्तीशी ऑफिसर को धमकियां देना केस पर असरअंदाज होने की कोशिश है। माजी में भी ये पुलिस और जजेस को धमकियां देते रहे हैं। रिलीफ ना मिले तो गिरेबान और धमकियां काम ना करें तो पांव पकड़ते हैं। खबर यह है कि इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा, इंतजामिया ने दाखिली और खारजी रास्ते सील करने का फैसला किया है। मुख्तलिफ सड़कों पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। ज़राए का कहना है, मरी रोड, फैज़ाबाद और एक्सप्रेस वे को मुमकिना तौर पर आज रात बंद कर दिया जाएगा। PTI को संगजानी के मकाम पर जलसे के लिए NOC जारी किया गया था। PTI रहनुमाओं ने जलसागाह का दौरा करके इंतजामात का जायजा लिया। उमर अयूब, असद कैसर और आमिर डोगर ने इंतजामिया पर रुकावटें डालने का इल्ज़ाम लगाया। बैरिस्टर गौहर ने वाज़ेह किया, हम सिर्फ जलसा करके चले जाएंगे, लॉन्ग मार्च या धरना नहीं होगा। अली अमीन गंडापुर बोले, हम हकीकी आज़ादी लेकर दम लेंगे। ये सिर्फ जलसा होगा, यहाँ से कोई लॉन्ग मार्च नहीं होगा, यहाँ धरना नहीं होगा। इत्तेहादी हमारे साथ होंगे इस महंगाई के खिलाफ, इस लाकानूनियत के खिलाफ, नाइंसाफियों के खिलाफ, जुबरी गुमशुदगियों के खिलाफ, हकीकी आज़ादी के लिए कल पहला खतरा इस जलसे से शुरू होगा। हर सूरत में जलसे पे पहुंचना है आपने। हम अब हकीकी आजादी लेकर दम लेंगे। आपने साबित करना है कि हम अपनी आने वाली नस्ल को ऐसे डाकू और लुटेरों के हवाले नहीं होने देंगे, और जो इनको लाते हैं उनको भी ये पैगाम है। बार बार मुल्क को लूटने वालों को NRO दिया जाता है, ये काम बंद होगा। तहरीक इंसाफ की बुनियादी मुतालबों में से एक मुतालबा वो तो असीरान बशमूल इमरान खान की रिहाई, अवाम को उनका मैंडेट वापस किया जाए। अलीबा खान कहती हैं, बानी PTI कह रहे हैं कि कल के जलसा उनकी रिहाई के लिए नहीं, ये लोगों का मुस्तकबिल है। आपने आज़ाद अदलिया के लिए खड़े होना है ताकि कल के जलसे में आकर अपनी आज़ादी की मुहिम का आगाज कर सकें। ये जो शुरुआत है 8 सितंबर की, ये इमरान खान कह रहे हैं कि उनकी रिहाई के लिए नहीं है, ये आपका मुस्तकबिल है। आपने आज़ाद अदलिया के लिए खड़े होना है। 8 सितंबर के लिए हम सारे शामिल होंगे। सारों को कहूँगी कल 8 सितंबर को ज़रूर शरीक हों ताकि हम अपनी आज़ादी की जो मुहिम है इसका आगाज़ कर सकें। अडियाला के कैदी को NRO जलसों से नहीं मिलेगा, करतूतों की सजा मिलेगी। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी कहते हैं, PTI पुरअमन जलसा करेगी तो पूरी मदद करेंगे। खिलाफ वर्जी पर नए कानून के तहत सजा भी है। ये जलसे के बजाय रंगबाजी ज्यादा कर रहे हैं। हर रहनुमा भड़के मार रहा है। वजीर आला KP जलसे के लिए क्रेन नहीं, अपने 6 माह की कारकर्दगी साथ लाएं।
اب اسمبلی نے ایک نیا قانون پاس کر دیا ہے، پرامن جلسہ منعقد کروانے کے لیے پوری مدد فراہم کی جائے گی، مگر شرط صرف اتنی ہے کہ وہ آئین اور اس قانون کی حد کے اندر ہو، اور اگر کوئی وائلیٹ کرے گا تو اس قانون کے مطابق پھر اس کی سزا بھی۔ یہ مجھے بتائیں آپ کو کس قانون کے تحت اس وقت یہ جلسہ کرنے کی بجائے رنگ بازی زیادہ کر رہے ہیں، ہر رہنما بھڑکے مار رہا ہے۔ کے پی کے کا وزیر اعلیٰ کہتا ہے کرین بھی لے کر آؤں گا، کنٹینر بھی لے کر آؤں گا۔ بھئی آپ اپنی 6 مہینے کی کارکردگی لے کر آئیں۔ لوگ جانتے ہیں اس وقت آپ کی ایک مجبوری اڈیالے کے قیدی کو NRO دو، لیکن وہ جلسوں سے نہیں ہو، ہر ایک کو اپنے کرتوت اور کاموں کی سزا ملے گی، وہ 9 مئی ہو یا 190 ملین کا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے اسلام آباد میں جلد سے جلوس ریگولیٹ کرنے کے بل پر سائن کر دیے۔ صدر کے دستخط کے بعد بل قانون بن گیا جو فوری طور پر نافذ العمل ہوگا۔ قانون کو پرامن اجتماع و امن و امان کا نام دیا گیا ہے۔ بل میں کہا گیا ہے کہ حکومتی اجازت کے بغیر جلسہ جلوس کرنے یا اس میں شامل ہونے والوں کو 3 سال تک جیل میں ڈالا جا سکے گا۔ دوسری بار غیر قانونی جلسہ کرنے کی صورت میں 10 سال قید کی سزا ہوگی۔ بل میں واضح کیا گیا ہے کہ شہر اقتدار میں جلسہ جلوس سنجانی یا کسی بھی ایسے علاقے میں ہوگا جہاں حکومت اجازت دے گی۔ حکومت اسلام آباد کے کسی بھی علاقے کو ریڈ زون قرار دے سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو کل ہونے والے جلسے کے لیے وقت کی پابندی کرنا ہوگی، روٹ فالو کرنا ہوگا اور اسٹیج پر آنے والے مہمانوں کی لسٹ بھی فراہم کرنا ہوگی۔ ڈی سی اسلام آباد نے شرطیں بتا دیں، بولے خلاف ورزی پر منتظمین کے خلاف ایکشن ہوگا۔ بالکل NOC دی گئی ہے وتھ G40 جو ہے وہ کنڈیشن، جو روٹ نوٹیفائی کیا گیا ہے اس پرمیشن میں، اس کے علاوہ کوئی بندہ اس جلسے میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے نہیں آ سکتا، اسی ڈیزگنیٹڈ روٹ کے تھرو ہی وہ آ سکتا ہے۔ ٹائمنگ کی کنڈیشن بھی ہے، جو اسٹیج پہ لوگ آئیں گے ان کی لسٹ ہمیں پہلے پرائر جلسہ پرووائڈ کی جائے گی۔ اگر وہ کنڈیشن وائلیٹ کریں گے تو بالکل قانون حرکت میں آئے گا اور ایز پر لا ان پہ ایکشن لیا جائے گا آرگنائزر۔ اگر اس پرمیشن نہ ملنے کے باوجود اگر کوئی جلسہ ہوگا تو وہ انلیگل اسمبلی ہوگی۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ عمر ایوب کا استعفی منظور، بانی PTI نے سلمان اکرم راجہ کو پارٹی کا سیکرٹری جنرل نامزد کر دیا۔ ذرائع نے بتایا ہے بانی PTI نے پارٹی کے پارلیمانی امور اور عملی سیاسی امور کو الگ کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور سینیٹر شبلی فراز پارلیمانی ٹیم کو لیڈ کریں گے۔ بانی کے فیصلوں کے مطابق نوٹیفیکیشن جلسے کے بعد جاری ہوں گے۔ رؤف حسن کی سربراہی میں تھنک ٹینک تشکیل دیا جائے گا۔ رؤف حسن حکومتی کارکردگی پر وائٹ پیپر کا اجرا اور انتخابی معاملات دیکھیں گے۔ عمر ایوب نے استعفی منظور کرنے پر بانی کا شکریہ ادا کیا اور کہا 5 ستمبر کو عہدے سے استعفی دیا جو منظور ہو گیا۔ کام کا لوڈ بہت زیادہ تھا، بطور ورکر بانی PTI کے ساتھ کام جاری رکھوں گا۔ PTI کے کارکنان جو PTI کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے کل جلسہ گاہ پہنچے۔ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہا 8 فروری کو آپ نے تمام مشکلات کے باوجود صحیح فیصلے لیے تھے۔ صحافی نے سوال کیا کہ جوڈیشل پیکیج اور ججز کی تعداد بڑھانے سے متعلق بل آ رہا ہے، جس پر شاہ محمود قریشی نے کہا ان بلوں کے ذریعے پارلیمنٹ کو بلڈوز کرنے کی کوشش کی گئی۔ آج ہم دھوپ میں ہیں، کل آپ دھوپ میں ہو سکتے ہیں۔ صحافی نے سوال کیا پرویز الہی کو PTI کا صدر بنایا گیا مگر وہ خاموش ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے بتایا اڈیالہ جیل میں ہم اکٹھے تھے، ان کی طبیعت واقعی خراب تھی۔ چودھری پرویز الہی نے اگر چھوڑنا ہوتا تو وہ کب کے چھوڑ چکے ہوتے۔ صحافی نے سوال کیا میڈیا رپورٹس کے مطابق بانی PTI نے گرفتاری کے وقت کہا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں۔ شاہ محمود قریشی نے کہا اگر میں اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہوتا تو کیا آج جیل میں ہوتا؟ میرے خلاف پارٹی میں ایک بڑی کیمپین چلائی گئی۔ صحافی نے سوال کیا DG ISPR نے کہا ہے کہ ہماری کسی سیاسی جماعت سے کوئی بات چیت نہیں، تعلق نہیں۔ شاہ محمود قریشی نے جواب دیا کہ DG ISPR کا بیان مثبت ہے، اس بیان کو اب ثابت کر کے دکھائیں۔ PTI کو فارم 45 پر اسٹینڈ لینا چاہیے، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا لاہور میں خطاب، کہا PTI کا اپنے موقف سے دستبردار ہونے کا مطلب گیم پلان کا حصہ بننا ہے۔ 45 پر تحریک انصاف کو اسٹینڈ کرنا چاہیے۔ جب آپ فارم 45 کے مطالبے سے دستبردار ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس پورے گیم پلان کا حصہ بن جاتے ہیں جس میں 2024 کی اتنی بڑی دھاندلی کو لیجیٹیمیسی مل جائے اور پھر نئے سرے سے ایک نئی کے پیچھے لوگوں کو لگا دیا جائے۔ اسرائیلی اخبار نے بانی PTI کو پاک اسرائیل تعلقات کے لیے موزوں شخصیت قرار دیا، لکھا اسرائیل کے اتحادیوں کو بانی PTI کو سیاست میں متحرک کرنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔
بانی پی ٹی آئی کی منفرد حیثیت اور سوچ اسرائیل پاکستان تعلقات استوار کر سکتی ہے۔ اسرائیلی اخبار نے لکھا، دوران اقتدار بانی پی ٹی آئی نے پاکستان اسرائیل تعلقات قائم کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اطلاعات ہیں بانی پی ٹی آئی نے گولڈ سمتھ خاندان کے ذریعے اسرائیلی حکام کو پیغامات بھیجے۔ ملک کی سیاست کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ سیاسی منظرنامے پر چھائی دھند کب چھٹے گی؟ موجودہ سیاسی حالات میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ سابق وفاقی وزیر فیصل باوڈا سے ہوں گے تمام ایشوز پر کھل کر سوال۔ سینئر اینکر پرسن رؤف کلاسرا اور محمد مالک کریں گے بھرپور تجزیے۔ دیکھیے ARY نیوز کی 2 گھنٹے طویل خصوصی ٹرانسمیشن کل رات 10 بجے وسیم بدامی کے ساتھ۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پشاور میراتھن ریس میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور بھی دوڑے۔ سیالکوٹ کے محمد قاسم نے میراتھن جیت کر 4 لاکھ کا انعام حاصل کیا۔ ریس کے اختتام پر کھلاڑیوں نے احتجاج کیا۔ ان کا کہنا تھا دھاندلی ہوئی۔ کچھ کھلاڑیوں نے آدھا راستہ موٹر سائیکل پر طے کیا ہے۔ عثمان علی کی رپورٹ دیکھیے۔ پشاور چمکنی BRT اسٹیشن سے شروع ہونے والی 25 کلومیٹر میراتھن ریس کا افتتاح وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے خود ٹریک پر دوڑ لگا کر کیا۔ 25 کلومیٹر ریس میں سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والے پاک آرمی کے جوان محمد قاسم پہلے نمبر پر رہے۔ آل پاکستان سے فرسٹ پوزیشن، یہ ایک خواب ہوتا ہے ایتھلیٹ کا، اور اللہ پاک نے میرا وہ خواب پورا کیا ہے۔ میراتھن ریس آخر میں بدنظمی کا شکار ہو گیا۔ حیدرآباد سپورٹس کمپلیکس پہنچتے ہی کھلاڑی سٹیج پر چڑھ دوڑے، الزام لگایا ریس میں من پسند کھلاڑیوں کو نوازا گیا ہے۔ یہ سراسر دھاندلی ہوئی ہے اس رننگ کے اندر۔ بیچ میں بندے آ کے راستے میں موٹر سائیکل سے اور گاڑیوں سے آ کے بندے ملے۔ ایک بندے کا تو میں آپ کو چھوٹی نمبر دیتا ہوں، 0311 اس کا نمبر ہے، ایک وہ میرے بالکل سامنے اترے۔ صوبائی مشیر کھیل فخر جہاں نے یقین دلایا کسی بھی کھلاڑی کے ساتھ زیادتی ہوئی تو اس کا ازالہ کیا جائے گا۔ کیمرامین شکیل احمد کے ساتھ عثمان علی، ARY نیوز پشاور۔ جیشا کے چمن ICC بننے پر کوئی پریشانی نہیں۔ چمن PCB محسن نقوی کا قذافی اسٹیڈیم لاہور کا دورہ، صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں کہا چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہی ہوگی۔ بھارتی کرکٹ بورڈ کے سیکرٹری کے ساتھ رابطہ ہوتا رہتا ہے، چیمپئنز ٹرافی میں شریک ٹیموں کے بورڈز کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں۔ کپتان تبدیل کرنے کا فیصلہ کوچز، منٹورز اور سلیکشن کمیٹی سے مشاورت کے بعد کریں گے۔ آزاد کشمیر کی تاریخ کا سب سے بڑا سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن۔ آزاد کشمیر کی سب سے اونچی چوٹی سروالی پیک سے 9 سال بعد لاپتہ کوہ پیماؤں کی میتیں مل گئیں۔ 2015 میں کراچی سے تعلق رکھنے والے 3 کوہ پیما چوٹی سر کرنے کی کوشش میں لاپتہ ہو گئے تھے۔ کوہ پیماؤں کی شناخت عمران، عثمان اور خرم کے نام سے ہوئی۔ میتوں کو THQ ہسپتال کیل منتقل کر دیا گیا۔ ریسکیو آپریشن سطح سمندر سے 20,755 فٹ بلند چوٹی سروالی پیک پر کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع کلات میں آپریشن۔ آئس پیار نے بتایا ہے فائرنگ کے تبادلے کے دوران 2 دہشت گرد جہنم وصل کر دیے گئے۔ خفیہ اطلاع پر دہشت گردوں کے ٹھکانے کو گھیرے میں لے کر آپریشن کیا گیا۔ مؤثر کارروائی کے دوران اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا۔ ہلاک دہشت گرد علاقے میں متعدد کارروائیوں میں سرگرم رہے۔ فورسز بلوچستان کے امن ترقی کو سبوتاژ کرنے کی کوششوں کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ کراچی میں FIA اور پولیس ٹیم پر حملہ، 1 اہلکار زخمی۔ FIA نے پولیس کے ساتھ قائد آباد موبائل مارکیٹ میں حوالہ ہنڈی کے خلاف چھاپہ مارا تو افراتفری مچ گئی۔ ملزمان نے چھاپہ مار ٹیم پر فائرنگ شروع کر دی جس کے نتیجے میں 1 اہلکار زخمی ہو گیا۔ FIA حکام کا کہنا ہے پولیس کو FIR درج کرنے کا کہا ہے۔ چھاپہ FIA اسٹیٹ بینک سرکل ٹیم نے مارا تھا۔ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں پر بھاری جرمانہ ہوگا۔ پنجاب میں اسموک سے بچاؤ کے لیے سخت ایکشن کا اعلان کر دیا گیا۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا پالیسی کے تحت فصلوں کی باقیات جلانے پر مکمل پابندی ہوگی۔ لاہور کے لیے 30 نئی الیکٹرک بسیں منگوائی جا رہی ہیں۔
कोई भी पेट्रोल पंप अगर अडल्ट्रेटेड ऑयल बेच रहा है उसको सील किया जाए। जो गाड़ी और मोटर बाइक है, मोटर बाइक का 2000 रुपया जुर्माना शुरू हो चुका है। सरकारी गाड़ियां उसके ऊपर भी चलान हुआ है और उनको बंद किया गया। वजीर आला पंजाब ई मास ट्रांजिट को मुतारिफ करा रही हैं और अभी 3 माह के अंदर अंदर ई बसेस चलना शुरू हो जाएंगी। थरवासियों के जानवरों के लिए अब चारे की किल्लत नहीं होगी। खारे पानी से घास उगाने का तजर्बा कामयाब हो गया है। घास में इजाफी ग़िज़ाइयत से दूध और गोश्त की पैदावार भी बढ़ेगी। मुमताज़ आरसेर की रिपोर्ट। खारे पानी पर काश्त की गई ये घास खुश्क साली की सूरत में न फक्त जानवरों के चारे की किल्लत का खात्मा करेंगे बल्कि तवन्नाई से भी भरपूर हैं। ये किंग ग्रास है जो हमारा खारा पानी है या जो उस पे तमाम जबरदस्त किस्म की जो है ना इस पे प्रोडक्शन इसकी आई हुई है। 8 से 10% इसमें प्रोटीन ज्यादा है। आलमी तंजीम के इश्तराक से थर में मजीद 40 एकड़ राजी गाउचर पर घास काश्त किया जा रहा है। पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल का जो रिसर्च है वो बेस्ड इस पे है ऐसे ग्रासेस मुतारिफ करा है जो तरपारकर की जमीनों के मुताबिक हो, ज्यादा से ज्यादा जानवरों के लिए चारे का बंदोबस्त करना। मारीन के मुताबिक थर में खारे पानी पर घास की काश्त से न फक्त दूध और गोश्त की पैदावार में इजाफा होगा बल्कि मवेशियों के चारे की किल्लत के बायस थर से हर साल होने वाली नकल मकानी भी रुक जाएगी। मुमताज आरीसर, ARY न्यूज, उमरकोट। DHA ने लाहौर में इनोवेस्टर टेक्नोलॉजी जोन रावी का इफ्तिताह कर दिया। टेक्नोलॉजी जोन में IT माहिरीन, फ्रीलांसर्स और स्टार्टअप्स करने वाले नौजवानों के लिए बेहतरीन सहूलतें फराहम की गई हैं। अल्बास अहमद खान की रिपोर्ट। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से वाबस्ता नौजवान इनोवेस्टर टेक्नोलॉजी जोन के जरिए 24 घंटे बैनुल अक़वामी मार्केट से राब्ते में रह सकेंगे। नौकरी में ना आप अपनी जिंदगी गुजार सकते हैं, लेकिन जब आप खुद पे तालीम, खुद पे स्किल डेवलपमेंट करते हैं, खुद को तालीम से रास्ता करते हैं, तो आपकी किस्मत जो है ना वो फेट आपकी बदल सकती है। हमारी यूथ अब ये नहीं कह सकती कि उसको कोई मौका नहीं दिया गया, उसको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, उसको कोई जगह नहीं ऐसी मिली जहां वो काम करती। इस टेक्नोलॉजी जोन की बदौलत नौजवान नस्ल माहिरीन की रहनुमाई में अपनी सलाहियतों को भरपूर इस्तेमाल करके बैनुल अक़वामी सतह पर कारोबार कर सकेंगे। कैमरामैन अहमद भट्ट के साथ अल्बास अहमद खान, ARY न्यूज, लाहौर। इस्लामाबाद में हुनरमंदों के काम को सराहने के लिए 2 रोजा दस्तकारी मेले का इनेकाद कर दिया गया। पाकिस्तान भर से आए दस्तकारों ने खूब दाद समेटी। फातिमा बतूल की रिपोर्ट। इस्लामाबाद में सजा 2 रोजा सकाफत का हसीन मेला, जहां पाकिस्तान भर से आए कारीगरों ने अपने दिलकश फनपारे पेश किए। अपने काम को यहाँ पर प्रेजेंट कर रही हूँ, मुझे बहुत बहुत अच्छी फीलिंग्स आ रही हैं और मेरी ख्वाहिश है कि मेरे साथ जितनी भी मेरी नेबरहुड फ्रेंड्स हैं या मेरी खवातीन जो हमारे इलाकों में काम कर रही हैं वो खुद भी यहाँ पर। फॉरेनर्स, द डिप्लोमेट्स बहुत अप्रिशिएटिव होते हैं हैंडमेड चीज़ों की तरफ। कहीं चांदी से बने खूबसूरत जेवरात तो कहीं रंग बिरंगा ट्रक आर्ट शहरियों की भरपूर तवज्जो का मरकज रहे। शहरियों का कहना है कि हर कारीगर का काम इस कदर उम्दा और नफीस है कि दाद दिए बिना नहीं रहा जाता। बलोचिस्तान के लोग वो कितने अनएम्पावर्ड है, अनप्रिविलेज्ड है। हमें ऐसे प्लेटफॉर्म्स उनके लिए बनाने चाहिए जहाँ पे आके वो अपनी सकाफत दिखा सके। यहाँ का तो बहुत अच्छा रिस्पांस है और आप मेरे ब्रांड की बात करें तो ये सारे प्रिंट्स मेरे अपने कस्टमाइज हैं, मतलब जो मेरे वेंडर्स हैं उनको मैं अपना डिजाइन देती हूँ। इस सकाफती मेले में हुनरमंदों, सिफारतकारों के साथ साथ आम शहरियों की बड़ी तादाद ने भरपूर शिरकत की। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए ARY न्यूज।